बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अता तारड़ साहब का कहना है कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद मामलात रुकेंगे नहीं बल्कि आगे की तरफ बढ़ेंगे। कहां तक बढ़ेंगे? क्या जनरल बाजवा और साकिब निसार साहब भी कटहरे में आएंगे? उन तक भी ताने बाने मिलते मिलते पहुंचेंगे? क्या सूरत हाल होगी आज के प्रोग्राम में जायजा लेंगे। मियां साहब ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें ना कोई ऑडियंस था ना कोई सहाफ़ी बैठा था। क्या वजह थी कि मियां साहब इतने अरसे बाद जब दीदार कराते हैं तो इस तरीके से अकेले अकेले खामोशी के साथ करवाते हैं? मेरे साथ मौजूद होंगे पीजे मीर साहब, सीनियर सहाफ़ी तर्जमाकार हैं। सर बहुत शुक्रिया आपका। गरीदा फारूकी साहबा मैडम आपका भी बहुत शुक्रिया, और अजमल जामी साहब हमारे भाई हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। मीर साहब आप भी फरमाइएगा, अता तारड़ साहब जिस तरह से कह रहे हैं कि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद मामला रुकेंगे नहीं, सर कहाँ तक जाएंगे? कौन कौन इसकी जद में आएगा? क्या कहना चाह रहे थे तारड़ साहब? ये जितने भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर होते हैं, वेदर पीटीआई का हो, पीएमएलएन का हो, पीपीपी का हो, ये जज्बाती रहे। और भाई देखो ये कोर्ट ऑफ लॉ में गया है, ये फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अंदर है, इंक्वायरी अभी हुई है, उसके बाद अभी इन पे चार्ज लगेगा और फिर हम देखेंगे कि आगे क्या होगा। इनका डिफेंस भी होगा वहाँ मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर। ये एक बड़ा एक सिंपल प्रोसीजर है। यहाँ बैठ के हर पार्टी लगी होती है, उसने ये कर दिया, उसका ये हो जाएगा, फलाना हो जाएगा। और भाई आप अपनी गवर्नेंस पे तवज्जो दें और इनको काम अपना करने दें। कोर्ट्स कोई डिसीजंस लेते हैं, सारे जंप कर जाते हैं, हर पार्टी, ऑपोजिशन, गवर्नमेंट, सब जज जाते हैं। जिसकी फेवर में जाती है चीज़ बड़ी अच्छी है, जिसकी फेवर में नहीं है तो वो कोर्ट्स खराब है। सो आई थिंक वी शुड रिस्ट्रेन फ्रॉम सच स्टेटमेंट्स। आप स्टेटमेंट्स वो दें जब आपके पास कोई डिसीजन आए। डिसीजन आपके पास आया नहीं है, आप प्रोसिक्यूटर, जूरी और डिफेंस एंड हर चीज़ आप खुद बन जाते हैं। दिस इज नॉट अ गुड प्रेसिडेंस फॉर द फ्यूचर ऑफ द कंट्री। और ये आज की हुकूमत नहीं है, ये पुरानी हुकूमतों से ये चीज़ें आ रही है, वेदर इट इज़ अ मिलिट्री और वेदर इट इज़ आप कह लो कि डेमोक्रेटिक हुकूमत, कोई भी हो, हर जगह कोई स्पेकुलेशन हम कर जाते हैं। जहाज खड़ा है, ये खड़ा है, चकलाला एयरपोर्ट पे वो है, उसको उठा के यहाँ ले जाएंगे, ये कर देंगे। ओ भाई व्हाट डू यू रियली नो? आपको पता है, मुझे पता है, या किसी और को पता है कि चार्जेस क्या हैं? हम टीवी पे देख के बात कर देते हैं कि जी उनके खिलाफ ये हो गया, उनके खिलाफ ये हो जाएगा। और भाई लेट द कोर्ट डिसाइड फर्स्ट एंड लेट देम चार्ज एंड देन आफ्टरवर्ड स्पीक ऑन। सर हमारी सियासत की आउटलाइन यही नहीं है, इसी तरीके से नहीं होता। पूरे पाकिस्तान की सियासत चलती इन्हीं आउटलाइंस के ऊपर, ये सब यही कर रहे होते हैं, इन चीजों के ऊपर स्पेकुलेशन और तमाम चीजें। बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा। और यही वजह है कि आपके जो पॉलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है बड़ा फ्रेजाइल हो जाता है, बड़ा फ्रेगमेंटेड हो जाता है और बड़ा डिवाइडेड हो जाता है। हमें इसको स्ट्रेंथन करना है। देखो जिसका मर्जी ट्रायल हो, इट डजंट रियली मैटर, लेट द कोर्ट्स डिसाइड इट। वो ऊपर से अपने जजेस को देख लो, वो एक स्टेटमेंट और दे देते हैं ऊपर से। और भाई वी नीड योर जजमेंट, वी डोंट नीड योर स्टेटमेंट्स, वी डोंट नीड टू नो कि भाई आपने क्या करना है, क्या किया, क्या हुआ, क्या नहीं है। वी डोंट नीड टू। जस्टिस कियानी के जमाने में होता था, सरदार इकबाल के क्या में होता था, कॉर्नेलियस से के क्या इसमें उनके होता था, नहीं होता था कभी भी। सो बेसिकली अब ये जो टीवी आया है, टीवी के ऊपर सबको शौक पड़ गया है। एक लीडर है खड़ा हुआ है, पीछे 10 मुंह उधर लगाए हुए, वो इस तरह के जिस तरह पता नहीं इनके प्राइम एडवाइजर्स है। वी नीड टू गेट आउट, ग्रो अप एंड शो सम मैच्योरिटी। और ये आपने सही कहा है, ये मिसपरसेप्शंस क्रिएट हो जाती हैं और एक दूसरे के खिलाफ अननेसेसरी आप इख्तलाफात उठा लेते हैं। हमने जब कोर्ट्स अपॉइंट किए, दिस इज नॉट अ बनाना रिपब्लिक, कोर्ट्स अपॉइंट किए, लेट्स ऑनर द कोर्ट्स, लेट्स लिसन टू द जजमेंट। मिलिट्री का अपना एक रूल है, लेट देम गेट ऑन विद इट, खत्म होगी बात। बिल्कुल ठीक है सर। फारूक साहब आप क्या कहते हैं? सर पीजे मीर साहब कह रहे हैं कि हम लोग कमेंट्स बहुत ज्यादा करना शुरू हो जाते हैं, लेकिन कमेंट्स का मौका भी तो वजीर इत्तलात ही हमें दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि अभी मामलात रुकेंगे नहीं, आगे की तरफ बढ़ेंगे। तो आपको क्या लगता है मैडम, किस तरफ को बढ़ते हुए मामलात दिख रहे हैं? फवाद अहमद साहब बहुत शुक्रिया। और एक तो मैं आपकी कॉलीग हूँ, तो आप मुझे सिर्फ गरीदा कहकर भी मुखातिब कर सकते हैं, एंड आई वुड रियली अप्रिशिएट एंड वुड बी रियली हैप्पी अबाउट दैट। दूसरा, इट्स अ प्लेजर, इट्स एन ऑनर टू बी इन योर प्रोग्राम। और माजरत भी आपसे करूंगी कि बहुत अरसे से आपकी तरफ से हुक्म आ रहा था कि प्रोग्राम में ज्वाइन करने का, लेकिन बस मसरूफियात कुछ ऐसी थी, बट हैप्पी टू बी है। आपने सवाल किया है इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के हवाले से। अता तारड़ ने जो बात की है, नहीं की है, मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करूंगी। पीजे मीर की गुफ्तगू का, उनके जवाब का भी, उनके तज्जिए का आपने हवाला दिया। पीजे मीर साहब हमारे बड़ों में से हैं, हमारे सीनियर्स में से हैं, उनकी राय का एहतराम। मेरी राय इस पे जो है वो मैं आप तक पहुंचा देती हूँ। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर क्या कहता है या कोई और क्या कह रहा है, मैं उस पर कमेंट नहीं करना चाहूंगी, बिकॉज बतौर सहाफी मेरे पास इंफॉर्मेशन है, मेरी लोगों से बात होती है, चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट के अंदर हो, चाहे वो हुकूमत के अंदर हो। बतौर सहाफी ये हम सबका काम है, हम हर एक के साथ राब्ते में रहते हैं, खबर निकालने की जुस्तजू में रहते हैं। तो ये इसमें से जो
चंद एक चीजें सामने आई, वो मैंने फिर सबसे पहले उसमें से खबर दे भी दी थी। एक तो जो आपने कहा कि मामला यहाँ तक रुकेगा नहीं, ये मैंने भी गुजारिश कर दी थी कि मामला सिर्फ यहाँ तक नहीं ठहरेगा, और ये गुजारिश मैंने तब कर दी थी जब पहली खबर आई थी, जब ISPR की पहली प्रेस रिलीज आई थी जनरल फैज की गिरफ्तारी और उनके कोर्ट मार्शल के हवाले से। तो मैंने तभी ये खबर दे दी थी, बता दिया था कि ये मामला सिर्फ यहीं पे रुकेगा नहीं, इसके अंदर बहुत से लोग और भी लपेट में आएंगे। वो मिलिट्री के अंदर से भी हो सकते हैं, वो नॉन मिलिट्री भी हो सकते हैं। मिलिट्री के अंदर से आपके सामने खबर आ गई कि 3 लोग मजीद पकड़े गए, जो कि जिसकी तफसील फिर मैंने सबसे पहले दी कि 3 ब्रिगेडियर्स, 1 लेफ्टिनेंट कर्नल मौजूद हैं, और इस वक्त तक मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक 7 से 8 लोग इस वक्त तक मिलिट्री की कस्टडी में हैं, और लाजिम नहीं है कि वो सारे मिलिट्री पर्सोनल्स हो। तो ये एक और खबर है जो मैं आपके प्रोग्राम में अभी दे रही हूँ, और ये मामला सिर्फ यहीं तक नहीं रुकेगा, ये इससे आगे फैलेगा। जो भी सहूलतकार होंगे, जिसके जहां जहां ताल्लुक होंगे, देखिए होता ये है कि जब आप किसी को भी तफ्तीश के लिए गिरफ्तार करते हैं, वो आपको मजीद बातें बताता है, मजीद शवाहिद आपके सामने आते हैं। एक शख्स आपके पास गिरफ्तार है, वो 10 का और नाम लेगा, आप उन 10 को पकड़ेंगे, 50 के और नाम निकलेंगे, आप उन 50 को पकड़ेंगे, मजीद नाम और निकलेंगे। तो कड़ियों से कड़ियां मिलती जाती हैं, और जहां जहां जिस के खिलाफ सबूत शवाहिद मिलते चले जा रहे हैं, उन सबको अरेस्ट किया जा रहा है। फिर ये खबर भी मैंने सबसे पहले बताई थी कि चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के हवाले से भी बहुत मजबूत लिंक, बहुत मजबूत कनेक्शन डेवलप हो चुका है शवाहिद के साथ, सबूतों के साथ। एक तो वो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस था ना फवाद साहब, जो हम सहाफी बात कर रहे थे जब से साकिब निसार चीफ जस्टिस बने थे, जिस तरह से उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फवाइद दिए, जो कुछ भी उनके दौरे चीफ जस्टिस में होता रहा, वो हम सर्कमस्टेंशियल एविडेंस देखते रहे बतौर सहाफी। लेकिन हमारे पास, हमारी नजरों के सामने सब कुछ हो रहा था, अदालत में क्या हो रहा था, अदालत के बाहर क्या कुछ हो रहा था, बयानात किस तरह से दिए जा रहे थे, साबिक चीफ जस्टिस साहब का कंडक्ट क्या था, ये सब हमारे सामने थे। लेकिन इधर एक सवाल पैदा होता है, सॉरी टू इंटरप्ट, लेकिन एक सवाल यहाँ पर पैदा होता है कि फैज हमीद साहब तो आर्मी का जो खुद एहतसाबी का निज़ाम है उसके तहत जद में आया कि उनको गिरफ्तार किया गया, हिरासत में लिया गया, मतलब उनके लिए तो कानून मौजूद था। एक साबिक चीफ जस्टिस जिसने जो है वो अगर अपने फैसलों के जरिए मिसकंडक्ट भी कहीं पर किया था, तो उसको किस कानून के तहत आप पकड़ेंगे? ये बहुत अहम सवाल है आपका। मैंने पहले भी आपसे गुजारिश की कि आपके प्रोग्राम में खबर दे रही हूँ कि इस वक्त जो 7 से 8 लोग मजीद गिरफ्तार हैं, लाजमी नहीं है कि वो सब मिलिट्री के पर्सोनल्स हैं। तो ये बात बहुत अहम है, इसको ज़हन में रखिए। और अगर नॉन मिलिट्री पर्सोनल्स कोई इस पकड़ में आएंगे, उनके खिलाफ सबूत या शवाहिद मिलेंगे, तो जो इस वक्त पाकिस्तान का सिविल लॉ जो कहता है, जो रेगुलर जस्टिस सिस्टम है, इस तरह से कहता है, उनको उन्हीं तरीकों के जरिए, उसी कानूनी प्रोसीजर के जरिए ही उन्हें जो है गिरफ्तार किया जाएगा या उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन ये भी अब आपके प्रोग्राम में मैं खबर दे देती हूँ, वैसे ट्वीट मैं कर चुकी हूँ कि मिलिट्री कस्टडी में उनको लाजमन लेगी। जो नॉन मिलिट्री पीपल है, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन के लिए तरीका कार सारा वो अडॉप्ट किया जाएगा जो आपके रेगुलर जस्टिस सिस्टम का है, जो सिविलियंस को डील करता है। लेकिन मिलिट्री उन्हें इन्वेस्टिगेशन के लिए अपनी कस्टडी में लेगी। तो ये चीजें बहुत अहम है इसमें। अब एक चीज आप ज़हन में रखिए कि ISPR की जो दूसरी प्रेस रिलीज है ना, जो 2 ब्रिगेडियर्स और 1 कर्नल के बारे में इन्फॉर्म करती है, इसका दूसरा पैरा ये पहली बार है कि जब से जनरल फैज गिरफ्तार हुए हैं, उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल हुआ है, या गिरफ्तारी से पहले भी, ये सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद हुआ है ना, जनरल फैज के हवाले से इन्वेस्टिगेशन खासतौर पर टॉप सिटी की। तो जब से वो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आया, उसके फौरन बाद से जनरल फैज के खिलाफ कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बैठ गई थी। तो उस कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की बैठने से लेके आज तक ISPR ने, यानी कि फौज ने बाज़ाब्ता तौर पे पहली बार वेस्टेड पॉलिटिकल इंटरेस्ट का लफ्ज इस्तेमाल किया है और अपनी ISPR में सरकारी तौर पे इस्तेमाल किया। तो इसको आप हल्का ना लें, इसको आप छोटा मामला ना लें। ये मामला सियासी लोगों तक भी जा सकता है, जितने भी सहूलतकार हैं सब इसकी लपेट में डेफिनेटली। ठीक हो गया मैडम। मैं जरा जामी साहब को शामिल गुफ्तगू करूं। जामी साहब, आप क्या कहेंगे? सर, साकिब निसार साहब कैसे जो है वो दायरे के अंदर आएंगे अगर कानून का शिकंजा उनकी तरफ जाता है? उनके हवाले से चले बात भी पता लग जाती है कि उन्होंने किसी के कहने पे फैसले दिए, फिर क्या होगा सर? वाह, बहुत उम्दा और दिलचस्प सवाल है। साकिब निसार साहब हमारे कोलीग को बयान दे रहे थे कि हाँ,
کبھی کبھی جنرل فیض جو ہے مجھے گڈ مارننگ کا میسج بھیج دیتے تھے. تو میں نے ان سے استفسار کیا, اس رپورٹر سے بھی اور ثاقب صاحب کو میں نے میسج کیا کہ گڈ مارننگ کے بعد گڈ نائٹ بھی تو ہوتی ہوگی, اس کا احوال آپ نے بیان نہیں کیا, صرف گڈ مارننگ تک آپ نے بات کو روک دیا, جس کی وجہ سے بام زیادہ پیدا ہو گئے ہیں. بات یہ مجھے تو اس سارے ایپیسوڈ میں جب سے یہ خبریں ISPR کی جانب سے آئی, جنرل فیض کسٹڈی میں گئے, ابھی غریدہ فرماری تھی کورٹ آف انکوائری, تو اس کے بعد سمری آف ایویڈنس بھی ہوتا ہے اور پھر فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی کا آغاز ہوتا ہے. اور یہ جو آرمی ایکٹ کی شک 31 اگر اس کو آپ دیکھیں تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ کوئی زیادہ لمبا کام نہیں ہوگا. جیسے ہمارے یہاں عموماً سویلین نوعیت کے جو کیسز ہیں سالہ سال نسل در نسل چلتے رہتے ہیں, تو اس کی خوبی کہہ لیں یا خامی کہہ لیں, جو بھی جس کو سوٹ کرے, یہ 3 سے 5 ہفتے کی کارروائی ہے میکسیمم, جس میں یہ جو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کا معاملہ یہ طے ہو چکا ہوگا. اس سے پہلے شاید پریس کانفرنس کے لیے کچھ مزید, یعنی کہ اس کا مطلب آپ جامی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس 2-3 ہفتے کے بعد نیا مواد ہوگا شو کرنے کے لیے. آبویسلی جب یہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی ہو جائے گی, جو میں کہہ رہا ہوں جس ایکٹ کے تحت ہونی ہے, تو اس میں یہ 3 سے 5 ہفتے کی مدت ہوتی ہے. وہاں پہ لمبا کام نہیں چلتا, فوراً سے پہلے اور کورٹ آف انکوائری تو ہو چکی, سمری آف ایویڈنس بھی آ چکا, اور اس کے بعد یہ تیسرا پروسیجر ہوتا ہے فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی. یہ اس کے بعد تیسرا مرحلہ ہوتا ہے جس کے تحت آپ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں, جہاں موقع دیتے ہیں آپ اس بندے کو جو اکیوزڈ ہے. لیکن مجھے تو اس سارے ایپیسوڈ میں فواز صاحب, پی جے میر صاحب بھی سن رہے ہوں گے, مجھے تو پنڈی سازش کیس آپ کو یاد آئی, 51 میں ہوا تھا, میجر جنرل تھے اکبر خان صاحب اور پھر کئی اور ذمہ داران تھے, تب بھی فیض کا نام ہی گونجا تھا, وہ البتہ فیض احمد فیض تھے, اب یہ چکوال کے فیض حمید صاحب ہیں. تو اس وقت کی جو سازش تھی اس میں تو ایک سوشلسٹ انقلاب لانا مقصود تھا, جس میں کچھ دانشور بھی تھے, کچھ سیاسی رہنما بھی تھے, اور فوج کے اندر سے کچھ لوگ شامل تھے, اور غیر مقبول سیاسی جماعت تھی. امریکہ کے ہم جا رہے تھے, ہم نواب بن رہے تھے, تو ان کو یہ پسند نہیں آئی تھی, سوشلسٹ انقلاب برپا کرنا چاہ رہے تھے. اب البتہ صورتحال یہ ہے کہ اب یہاں پہ کوئی سوشلسٹ انقلاب یا کسی اور قسم کے انقلاب کی تو خبر نہیں تھی, البتہ ایک مقبول سیاسی جماعت مد مقابل ضرور ہے. اور اسی طرح سے پنڈی سازش کیس کو اگر آپ تفصیل سے دیکھیں تو مور اور لیس اسی طرح کے تانے بانے اور جو جال ہے وہ بنتا ہمیں دکھائی دیتا ہے. اب سب سے بڑا چیلنج اس حکومت کے لیے, اس ریاست کے لیے, اسٹیبلشمنٹ کے لیے ہوگا کہ جنرل فیض صاحب کو جو گرفتار کر کے جو پریس ریلیز جاری کی اس کا آخری حصہ, اور پھر جو اگلے روز بھی پریس ریلیز جاری کی اس کا آخری حصہ, دونوں پریس ریلیزز کے جو 2 لاسٹ پارٹس ہیں دے اسپیک لاؤڈر. وہ یہ بتا رہے ہیں کہ سیاسی رابطہ کاری, سہولت کاری اور ایک سازش میں ملوث ہونے کے جملے جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے ان کو یہ ثابت کرنا پڑے گا آنے والے دنوں میں کہ کیسے جنرل فیض حمید کے روابط ایک سیاسی جماعت سے تھے, اور روابط ہونا کوئی غلط بات نہیں ہے. دیکھیں جیسے رؤف حسن کے روابط کے حوالے سے ریان گریم کے بارے میں لوگوں نے بات کی ہے, تو کسی بھی سیکرٹری اطلاع کا یا کسی بھی جو فار انسٹنس آپ کا جو پروگرام کا کوآرڈینیٹر ہے, بالکل ان کا پیپلز پارٹی سے بھی رابطہ ہوگا, نون سے بھی, پی ٹی آئی سے بھی, MQM سے بھی, اجمل جامی سے بھی, غریدہ فاروقی, سب سے رابطے ہوں گے, کیونکہ انہوں نے اپنا موقف لینے کے لیے موقف حاصل کرنے کے لیے رابطہ کرنا ہے. تو رؤف حسن صاحب کی چیٹ جو آئی ریان گریم کے ساتھ, اس میں تو مجھے ایسا کوئی کانٹینٹ نظر نہیں آیا. لیکن سر اگر انہوں نے سائفر کی کاپی شیئر کی ہے تو پھر راز لیک نہیں ہوا؟ وہ قانون کے مطابق عمل ہونا چاہیے, لیکن میں روابط کے اوپر سوال اٹھا رہا ہوں کہ ابھی تک جو چیٹ آئی اس میں کوئی ایسی سنجیدہ بات نہیں تھی. میرا تھیسس یہ ہے, جو میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ جنرل فیض حمید کی اگر رابطہ کاری تھی سیاسی طور پر, یہ کافی نہیں ہوگا. رابطہ کاری 9 مئی تک جاتی ہے, رابطہ کاری PTI کی اشتعال انگیزی تک جاتی ہے, رابطہ کاری میں کچھ مذموم مقاصد تھے, ان کا حصول تھا, رابطہ کاری میں کوئی باغیانہ امر کار فرما تھا, اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے کن لوگوں کے ساتھ تھی, یہ سرفیس میں جب تک نہیں آئے گا تب تک اسپیکولیشنز جو ہیں وہ اس کا بازار گرم رہے گا. وقت جو آپ عطا ترٹ صاحب کی بات کر رہے تھے, ان کو تو یہ بہت زیب دیتا ہے, گورنمنٹ ان پار کو یہ تو بہت زیب دیتا ہے کہ فوج اور PTI آمنے سامنے رہیں. دے ول بی مور دین ہیپی ٹو سی اٹ. اور obviously ان کا اپنا ایک جنرل فیض حمید کے ساتھ ایک معاملہ رہا ہے, اسی لیے کبھی خواجہ سے بول رہے ہیں, کبھی اسحاق ڈار بول رہے ہیں, کبھی رانا ثناء اللہ بول رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جامی صاحب, مجھے ایک بریک یہاں پہ لینی ہے, بریک کے بعد آؤں گا. تو میر صاحب آپ کے پاس سوال ایک چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ کیا عمران خان صاحب کو بھی تحویل میں لیا جا سکتا ہے اس سارے سازش کا تانا بانا جوڑتے جوڑتے کھرا وہاں تک پہنچے گا؟ سہولت حاصل کرنے کے جرم میں اگر جیل میں ان کو سہولیات ملتی رہی ہیں, یا جیل کے اندر کوئی ایسی بات کر کے کچھ آپ کو اس طرف جاتا ہوا دکھائی دے رہے ہیں؟ یہ سوال آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں سر, بریک کے بعد جواب لوں گا. آمدید. میر صاحب آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کر گیا تھا سر, عمران خان صاحب تک پہنچے گا کھرا, کیا معاملہ ہوگا سر؟ آپ کو لگتا کیا اس کا فیوچر کیا ہے اس ساری سٹوری کا فیض حمید صاحب کی؟ کیونکہ بڑی اہم بات کی ہے جامی صاحب نے کہ یہ ثابت کیسے کیا جائے گا
کیا طریقہ کار ہوگا کہ جو ہے وہ فیض حمید صاحب پاکستان تحریک انصاف کو بیک اینڈ سپورٹ دیتے رہے؟ دیکھیں عمران میرا بچپن کا دوست ہے, ہم نے کرکٹ کٹھے کھیلی, اسکول میں بھی کٹھے تھے کیتھیڈرل میں. اس کے پاس میں جب گیا تھا ابھی ایز پرائم منسٹر, تو میں نے اس کو کہا تھا, میں نے کہا you have to maintain good relations with the intelligence and of course with the army. اس کا کلیئر تھا, اس نے کہا تجھے پتہ ہے میرے دونوں کے ساتھ بہت اچھے ریلیشنز ہیں, اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ فوج اور جو سول جو گورنمنٹ ہے اس کے ریلیشنز بہت اچھے جا رہے ہیں. دین آئی ٹولڈ ہم, آئی سیڈ لسن, آرمی کسی کی نہیں ہے, آرمی سب کی ہے, آپ کی بھی ہے اور اپوزیشن کی بھی ہے, اور وہ آرمی وہی کام کرے گی جو کہ ایک لارجر نیشنل انٹرسٹ ہے. اینڈ ہی ایگریڈ ود می, فائن. ناؤ دا کوسچن از کہ بعد میں جو ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, یہ ڈیولپمنٹ کے اندر دیکھو نا, ایک شخص ہے وہ بات نہیں کر سکتا, اس کے ابھی 3-4 مہینے پڑے ہوئے ہیں, اینڈ سب اس پہ بھی تہمتیں لگا رہے ہیں, اس کا کیا ہوگا, یہ ہوگا, وہ ہوگا. دیٹ اگین ریمینس ٹو بی سین. سو جب وہ کھلے گا, ابھی جن فیض کے اوپر بھی ان کے 2 سال پورے نہیں ہوئے, کیا یہ اپنے ڈائیورج کر جائیں گے جو ان کے پاس آفیشیل سیکرٹس ایکٹ ہیں, یا ان کے پاس جو گورنمنٹ کے جو ان پہ ریسٹرکشن لگتی ہے, کیا وہ بات کریں گے اس وقت؟ ویل ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی آن دیٹ. ناؤ دا کوسچن ارائزز کہ یہ سارا معاملہ, یہ ہم کیوں اس کے چودھری بنے ہوئے ہیں, جو میں بار بار ریٹریٹ کرتا ہوں کہ جب آپ کے پاس لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, آپ کے پاس کورٹس ہیں, آپ کے پاس ملٹری کورٹس ہیں, جو بھی ہے, تو آپ لیٹ دیم گیٹ آن ود اٹ. ہاں, ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ دیکھو جنہوں نے مداخلت کی ہے اور جنہوں نے کام غلط کیا ہے, یس دے مسٹ بی ٹرائڈ. اور یہ اسٹرائی کے اندر یہ کوئی بنانا ریپبلک تو نہیں ہے اٹھا کے ہم کہیں ہاں جی اس کو بند کر دو, اس کو بند کر دو. کیا ہے آپ نے جنرل مشرف کو کتنا ٹرائی کیا تھا, کیا ہوا بتا دیں مجھے آپ باقی بھی کئی جنرلز ہیں, جنرل ایسن جو ایڈمرل ایسن اینڈ سو آن, تو کیا ہوا؟ جب تک آپ کے پاس سالڈ کنکریٹ پروف نہیں ہوگا, دین ویل بی رننگ آن اے وچ اینڈ. تو وہ ایک 1933-34 کے اندر اگر آپ کو یاد ہو, نائفز آف دا لانگ مارچ, تو کیا ہم نے وہ کرنا ہے جب ایس ایس نے 1000 اسٹارم ٹروپرز اڑا دیے تھے؟ کیا از دیٹ دا وے فارورڈ؟ نو, دیٹ از ناٹ دا وے فارورڈ. دا وے فارورڈ از ٹو مینٹین اے رول آف لا. اور آج کی جو چیز ہے ساری وہ بیس کرتی ہے آپ کی نیشنل اکانومی اور انٹرنیشنل جو آپ کے جو ریلیشنز ہیں اس کے اوپر. سو اگر آپ اس طرح کرو گے, آپ نے ایک وہ جھک ماری تھی ریکڈیک کی, کس طرح آپ کا کتنے آئے ہیں فورن انویسٹرز آپ کے پاس؟ بالکل صحیح ہے. They don't want to come to the country when you see things like this. So ہمیں بڑی perspective کے اندر یہ picture دیکھنی ہے, and we have to leave everything to the court of law. ہاں, once it comes out جو کہ disclosure ہوگا, and the disclosure بھی from the army ہوگا, from the field یہ جو general court ہے ادھر سے ہوگا, یہ military, یہ آپ کا political نہیں ہوگا, because this is a military case. So جو یہ بتائیں گے تو then we'll have to wait and see what is the actual outcome of بالکل ٹھیک ہے. This is a developing story and we'll have to wait. غریدہ فاروقی صاحب, آپ کیا کہتی ہیں؟ عمران خان صاحب اس کے اندر کہیں نہ کہیں جو ہے وہ زد میں اس کی آئیں گے, خاص طور پر اگر سائفر کی بات کی جائے, جس طرح میری جامی صاحب سے بھی بات ہو رہی تھی کہ رؤوف حسن صاحب کا جو معاملہ ہے اس کے اندر رابطے کا شاید اتنا بڑا معاملہ نہ ہو, اگر ان پر یہ الزام لگ جاتا ہے کہ انہوں نے سائفر کی کاپی شیئر کی, کوئی اس حوالے سے ثبوت مل جاتے ہیں کہ کوئی قومی راز انہوں نے شیئر کیا اور خان صاحب جس طرح کہتے ہیں مجھ سے تو گم ہو گیا, تو یہ ساری چیزیں آپس میں یہاں پر کنیکٹ ہو سکتی ہیں سائفر والے کیس میں؟ دیکھیے 2-3 معاملات آپ نے اکٹھے سوالات کر دیے, کوشش کروں گی کہ 1 by 1 سب کا جواب دے سکوں. جو آپ نے رؤوف حسن کے روابط, ایک صحافی ہیں شاید کوئی ریان سم تھنگ, کیا نام ہے ان کا, میں تو زیادہ واقف نہیں ہوں ان کے ساتھ, وہ ابھی چند مہینے پہلے ہی نمودار ہوئے ہیں. ان کے ساتھ روابط ہے کہ صحافی کے کسی بھی سیاستدان سے یا کسی سے بھی رابطے یہ غیر قانونی نہیں ہوتے, یہ غلط نہیں ہوتے. ہم سب صحافی ہیں, یہ ہماری جاب کا حصہ ہے, جاب ڈسکرپشن کا بھی حصہ ہے, ہماری رسپانسبلٹیز کا بھی حصہ ہے. صحافی کیا کسی بھی شخص کے کسی دوسرے کے ساتھ رابطوں میں, کسی بھی انسان کے دوسرے انسان کے ساتھ رابطوں میں کوئی چیز غیر قانونی نہیں ہوتی. لیکن ہاں, اگر اس میں کوئی غیر قانونی کام ملوث ہو جائے, کوئی ایسا ایلیمنٹ, کوئی ایسی انٹینشن شامل ہو جائے جو کہ ود ان دا کنڈکٹ آف لا
गैर कानूनी साबित हो जाए तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर आपका सवाल बिल्कुल वैलिड है कि रऊफ हसन के जिस भी सहाफी के साथ, चाहे वो नेशनल हो चाहे वो इंटरनेशनल सहाफी हो, रवाबित में कोई गलती नहीं है, लेकिन उन रवाबित में अगर साइफर की कॉपी लीक की गई क्योंकि इन्हीं की तरफ से शायद, या कोई दूसरा एक सहाफी है उनकी कोई इंटरसेप्ट नाम की वेबसाइट है, वहां पर साइफर की कॉपी वजना तौर पे मिनोअन छाप दी गई, वो कहां से गई, किस तरह से गई, इस वक्त तक की जो खबरें हैं वो रऊफ हसन की तरफ इशारा करती हैं, इंडिकेट करती है कि उन्होंने प्रोवाइड किया। तो ये तो डेफिनेटली स्टेट सीक्रेट, जो कि इमरान खान जिस केस को भुगत भी रहे हैं, और बतौर सहाफी भी हमारी जिम्मेदारी है, आप दुनिया भर के किसी भी मुस्तबिद सहाफी के सामने ये बात रख दें कि क्या आप स्टेट सीक्रेट को पब्लिश करेंगे इस किस्म के मामलात को, तो वो आपको इनकार में ही जवाब देंगे। सो ये स्टेट सीक्रेट्स होते हैं, इनको आप पब्लिश नहीं कर सकते, इसीलिए ये कॉन्फिडेंशियल होते हैं, इसीलिए ये आपके कानून में भी लिखा है, इसीलिए ये आपके आइन में भी लिखा है, इसीलिए आपके वजीर आजम के ओथ में भी शामिल है। तो अगर ये चीज साबित हो जाती है तो ये बहुत बड़ा एक चार्जशीट होगा पाकिस्तान तरीके इंसाफ के खिलाफ। बट वी हैव टू वेट एंड सी कि अभी तक तो सिर्फ एक चैट सामने आई है जिसमें कोई अपरेंटली कुछ गलत नजर नहीं आता, लेकिन उन्हीं चैट्स की बुनियाद पे, उन्हीं राब्तों की बुनियाद पे अगर कोई गैर कानूनी काम हुआ है तो फिर वो कानून की लपेट में लाश बना सकता है। दूसरा, आपने कहा कि इमरान खान क्या जनरल फैज वाले हवाले से लपेट में आ सकते हैं। मैंने आपको पहले भी हिंट दिया था कि ISPR की प्रेस रिलीज कहती है कि वेस्टेड पॉलिटिकल इंटरेस्ट, और सब जानते हैं कि जनरल फैज से कौन फैजियाब होता रहा, साकिब निसार किस पे निसार होते रहे, ये सब खुला राज है, हम सब के, दिस इज एन ओपन सीक्रेट। आपको बताने की जरूरत नहीं है कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ ही वो सियासी जमात है कि जो फैज से भी फैजियाब हुई और साकिब निसार भी जिन पे बेतहाशा निसार थे। तो ये सब कनेक्शंस मौजूद हैं। And let's keep it in mind कि court martial is a very serious business. This is not something like हमारा जो regular justice system होता है कि जहाँ पे साल हर साल तक तफ्तीश चलती रहती है और किसी मुकदमे का फैसला नहीं आता। फौज का बहुत ruthless, बहुत detailed, बहुत comprehensive accountability का, बल्कि ये legal system होता है सारे का सारा। इसमें बहुत minutely, क्योंकि और हर चीज का बहुत ध्यान रखा जाता है, बहुत minutely शवाहिद का, सबूतों का जायजा लिया जाता है, फिर किसी की कोर्ट मार्शल का आगाज किया जाता है। सो उससे पहले जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कंडक्ट होती है वो बहुत माइन्यूटली, बहुत बारीकी के साथ एक चीज को परखती है। सो अगर उसमें साकिब निसार का लिंक साबित हो रहा है या किसी सियासी जमात का लिंक साबित हो रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि किसी ने, फौज ने हवा में बात कर दी है या कोई हाफ कुक्ड या अनकुक्ड किस्म का एविडेंस है, कोई सब्सटेंशियल एविडेंस नहीं है और उसकी बुनियाद पर फौज ने कह दिया कि चलो जी कोर्ट मार्शल शुरू करो, चलो जी वेस्ट पॉलिटिकल इंटरेस्ट पे प्रेस रिलीज जारी कर दो। ये बहुत सब्सटेंशियल, बहुत सॉलिड एविडेंसेस हैं जिनके बाद ये प्रेस रिलीज भी आई है और जिनके बाद इस कोर्ट मार्शल का आगाज भी किया गया है। तो डेफिनेटली अगर ये खुरा जाता है इमरान खान तक, जो कि मुझे खदशा है कि जाएगा, तो फिर इमरान खान भी इसकी लपेट में आ सकते। ठीक। तो जामी साहब, आप एक चीज का मुझे जवाब दीजिएगा। आपने जामी साहब कहा कि सहाफ़ी के राब्ते होते हैं किसी भी पार्टी के पॉलिटिकल सेक्रेटरी से या सेक्रेटरी इत्तलात से। सर, लेकिन मेरा क्वेश्चन यहाँ पे बड़ा स्पेसिफिक ये है कि साइफर की अगर हम बात करें, जब आप किसी सहाफ़ी से रब्ता करते हैं, मिसाल के तौर पर अगर आपको कोई खबर दे किसी और मुल्क का कोई सेक्रेटरी इत्तलात किसी पार्टी का कि जी हमारे मुल्क के अंदर अमरीकी, बांग्लादेश की बात आप कर लें, कि आपको कोई बंगाली सहाफ़ी ये कहे, वहाँ का वज़ीर इत्तलात या किसी पार्टी का पॉलिटिकल सेक्रेटरी ये कहे कि जामी साहब हमारे पास ये सबूत है, और साथ वो कोई डॉक्यूमेंट शेयर कर दें या साथ वो डॉक्यूमेंट का मुकम्मल मतन शेयर आपसे करें, ज़ाहिर है बहस सहाफ़ी आपको चाहिए कोई एविडेंस, तभी आप उस खबर को ब्रेक करेंगे या खबर की तरफ जाएंगे, वरना तो बातें तो बहुत सारी होती हैं। सर, वो जो मतन शेयर करना या कॉपी शेयर करना या इस हवाले से जो है वो ब्रीफ करना सहाफ़ी को, ये आपको लगता है कि किसी कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर जुर्म साबित हो पाएगा? आपने चूंकि बहसीत सहाफ़ी सवाल पूछा है तो एक तालिब इल्म यही जवाब दे सकता है कि अगर इंटरसेप्ट की आप बात करें, इंटरसेप्ट पे उसका कंटेंट भी छपा था, रेहान ग्रीम उसी से ताल्लुक रखते हैं, तो अगर मेरे तक ऐसा कोई कंटेंट आता तो ऑब्वियसली सबसे पहले मैं पाकिस्तान के दफ्तर खारिजा से राब्ता करता कि जनाब मुझे फलां मुद्दे के ऊपर फलां कंटेंट के बारे में आपसे बात करनी है, आपका वर्जन चाहिए, और मैं फिर उसको छापता। वो जो मेरे तक मालूमात पहुंची वो मेरी सक्सेस है कि मैंने अगर किसी से बहुत खुफिया शय हासिल की वजह सहाफ़ी, तो दैट इज अ स्कूप। बिल्कुल। बट मैं उसको सहाफ़ती जिम्मेदारी मेरी फिर ये कहेंगी कि मैं फॉरेन ऑफिस से राब्ता करूं ताकि जो तमाम सहाफ़ती ज़ाब्ते हैं वो पूरे उनसे पूछूं कि मुझे जनाब मेरे ज़राए से
ایک سائفر کے بارے سر میں جامی صاحب میں آپ کی بات بالکل انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں. یہ تو ہر صحافی کا استحقاق ہے کہ وہ فالو کرتا ہے کسی جو ہے وہ کوڈ پورے پروسیجر کو یا نہیں کرتا. یہ کوشچن از ناٹ دیٹ. سر میرا سوال یہ ہے کہ جس نے معلومات فراہم کی, آپ کو کوئی حکومتی ادارہ فراہم کرتا ہے کوئی کانفیڈینشیل معلومات, تو اس کے اوپر کیا گرپ ہو سکتی ہے کہ اگر وہ ثابت ہو جائے کہ اس نے واقعی میرا خیال ہے کہ یہ اگر اس میں واقعی کو گرفت ہونی ہوتی ہے, واقعی اس قدر یہ لیتھل یا ہانیکارک مدعا تھا, تو ابھی تک سرکار رؤف حسن کو پکڑ کیوں نہیں رہی کہ جی آپ نے سائفر کنٹینٹ شیئر کیا, کریں پرچہ ان کے اوپر, کیوں نہیں پکڑے؟ وہ اس کی جو چیٹ ریلیز کرنے سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ چیٹ ریلیز کرنے کی بجائے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وائلیشن ہوئی ہے, سو گو اینڈ گیٹ ہم. آپ کیوں نہیں کر رہے چیٹ ریلیز کر کے؟ تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس سے کیا حاصل کرنا آپ چاہ رہے ہیں, سوائے سے کہ آپ یہ پروپیگیٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ دیکھیں ہم نہ کہتے تھے یہ رابطے میں. بات ایک اور میں آپ سے یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ فیض حمید صاحب کے اوپر جو ٹاپ سٹی کا کیس ہے وہ تو تب کیا جب وہ ڈی جی سی تھے, باقی تو معاملہ سمجھ آتے ہیں کہ جب وہ ریٹائرڈ ہوئے تو انہوں نے فوجی ضابطۂ اخلاق کی پاسداری نہیں کی, جو 2 سال تک کے لیے دسمبر 2022 میں پورے ہو رہے تھے, نومبر دسمبر میں ان کے 2 سال. وہ تو مدعا علیحدہ ہے کہ ریٹائر ہونے کے بعد بھی سیاسی سرگرمیوں یا رابطہ کاری میں ملوث پائے گئے. لیکن جو ٹاپ سٹی کا سکینڈل ہے, جو سپریم کورٹ کی روشنی میں جو پٹیشن گئی جس میں بیڑی غفار کا اور نعیم اختر کا بھی نام شامل ہے, کرنل صاحب کا نام, کرنل عاصم کا نام بھی ہے شاید. میرا سوال یہ ہے آپ سب سے کہ جنرل باجوہ چیف آف آرمی اسٹاف تھے, ڈی جی سی جنرل فیض حمید تھے, تو کیا جنرل باجوہ بحیثیت سپہ سالار بے خبر تھے ٹاپ سٹی کے معاملات کے اوپر جناب؟ اور کیا اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جو تھے ان کو بھی کانو کان خبر نہ ہوئی؟ اور اگر یہ تھیسس درست ہے تو یہ تو ان کی جو پروفیشنل ذمہ داری ہیں ان پہ سوال اٹھتا ہے, اور اگر یہ درست ہے کہ ان کو خبر تھی اور پھر بھی سب کچھ ہو رہا تھا تو بھی سوال اٹھتا ہے. تو یہ جو جس طرح سے اب حکومت یا کچھ ایسے ہمارے تجزیہ نگار یہ رائے رکھتے ہیں کہ جنرل باجوہ تک بات نہیں جائے گی, ہو سکتا نہ جائے, لیکن میں تو سوال یہ اٹھا رہا ہوں کہ ان کی جب وہ سپہ سالار تھے ان کی ناک کے نیچے ڈی جی آئی اور ڈی جی سی امپورٹنٹ موسٹ پوسٹوں میں سے چند ایک پوسٹیں ہیں, اور اگر وہ ٹاپ سٹی جیسا جو سکینڈل ہے جس کی ڈیٹیل بھری پڑی ہے, جس کے اوپر صحافیوں نے تب بھی لکھا جب یہ ہو رہا تھا اور اس کی پاداش میں وہ انہوں نے بھگتا, جو اب بھی آپ کے سامنے چیزیں نظر آ رہی ہیں, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اس وقت کے آرمی چیف یا اس وقت کے ڈی جی آئی کے پاس یہ معلومات نہ ہوں کہ جنرل فیض ٹاپ سٹی کے معاملے سے, یعنی کہ باس سے بھی پوچھنا چاہیے کہ آپ کا کارندہ کیا کرتا رہا یا آپ کا ماتحت کیا کرتا رہا؟ میں یہ کہتا ہوں جی سیاسی معاملات پہ بے سوال نہ پوچھیں, ٹھیک ہے, سیاسی کہ تو پوچھیں نا ان سے کہ جناب یہ آپ سپہ سالار تھے تو اس کے نیچے یہ جنرل فیض صاحب یہ کام کر رہے تھے, تو آپ کو علم کیوں نہیں تھا؟ اگر نہیں تھا تو بھی آپ کے اوپر سوال نشان ہے, اگر علم تھا تو آپ خاموش کیوں تھے؟ بالکل ٹھیک ہے, ایسے نہ کریں پھر ان سے جواب. بالکل ٹھیک ہے, میں ایک بریک لیتا ہوں, بریک کے بعد ذرا گفتگو کریں گے. میاں صاحب پنجاب میں ریلیف کے حوالے سے آن اسکرین آئے, نمودار ہوئے, اس پہ جو ہے وہ تنقید بھی ہو رہی ہے اور کچھ معاملات درست بھی محسوس ہوتے ہیں کہ کیا میاں صاحب کو اتنے عرصے کے بعد اپنا دیدار اس طرح کرانے کی ضرورت تھی؟ کیا وہ قومی لیڈر اب نہیں رہے؟ مسلم لیگ نون کا مستقبل اب صرف پنجاب اور پنجاب کی وزارت اعلیٰ تک ہے؟ کیا معاملہ ہے؟ بریک کے بعد خوش آمدید. 5-6 منٹ ہی رہ گئے ہیں. جامی صاحب بڑا کوئکلی جائیں گے, میر صاحب سے پھر میں جو ہے وہ اس کو کنکلوڈ کروا لوں گا. یہ فرمائیے گا جامی صاحب, آپ کیا کہتے ہیں کہ میاں صاحب کو پریس کانفرنس کل کرنی چاہیے تھی؟ بڑے عرصے بعد دیدار ہوا, وہ بھی اس طریقے سے کہ جس پہ تنقید ہو. 3 بار کا سابق وزیر اعظم, کیا صرف پنجاب کی فکر اس کو لاحق ہے؟ باقی پورے صوبوں کے جو لوگ بجلی کے بلوں کی بھین چڑھے ہیں ان کی فکر نہیں ہے؟ نیوز کانفرنس کرنی ہے, نیوز بریفنگ کرنی ہے, صحافی بلانے ہیں نہیں بلانے, یا اتنا پردہ کاہے کو ہے؟ اتنا بڑا لیڈر, اتنا سیزن لیڈر کم ہی ہے برِ صغیر پاک و ہند میں, لیکن کیوں یہ اس قدر وہ چھپے سے ہیں, دبے سے ہیں؟ 2017 سے نکل نہیں رہے کہ مجھے کیوں نکالا والی کہانی پرانی ہو چکی ہے. اب آپ نکلے ہوئے نہیں ہیں, آپ کی اپنی سرکار, آپ کی صاحبزادی سی ایم ہے, آپ کے بھائی صاحب پی ایم ہے, اب آپ یہ شکوہ نہیں کر سکتے. 5 انگلیاں گھی میں سر کڑھائی میں, جامی صاحب یہ کہہ لینا آسانی سے. بالکل مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی ان کی سیاست کے اوپر, نہ وہ صحافیوں سے ملتے ہیں, نہ وہ سیاستدانوں سے ملتے ہیں, نہ وہ قومی معاملات کے اوپر اظہار خیال فرماتے ہیں. آ کے پنجاب کے معاملات پر جو ریلیف دیا انہوں نے پنجاب کی عوام کو, اپنی بیٹی کے ساتھ صرف اس کا اعلان کیا, اور مجھے کیوں نکالا کی راگ جو ہے نا وہ الاپ ہے. غریدہ فاروقی صاحب آپ فرمائیے گا, دوستوں سے ملنے والا سوال میں میر صاحب کے لیے چھوڑ رہا ہوں تاکہ کنکلوڈ میں ان سے کرواؤں, لیکن آپ کیا کہتے ہیں سر کہ میڈم آپ کیا کہتی ہیں کہ میاں صاحب کر کیا رہے ہیں, کہاں ہیں, سیاست میں نظر کیوں نہیں آتے؟ اتنا بڑا ریلیف تھا 2 مہینے کے لیے کہ جس میں میاں صاحب کو خود آنا پڑا بیٹی کی سپورٹ کے لیے. میں نے کل بھی گزارش کی تھی کسی چینل پہ, 2-3 چینلز پہ یہی سوال ہوا تھا, اور یہ بات درست ہے
کہ نواز شریف کا اس وقت طرز سیاست کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا, اور اس وقت مسلم لیگ نون جتنی مشکلات کا شکار ہے اندرونی اور بیرونی, جماعت کی حد تک بھی, حکومت کی حد تک بھی, اس میں نواز شریف کے طرز سیاست ان کے کنڈکٹ کا بہت بڑا حصہ ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ 2017 کی مجھے کیوں نکالا یہ کہانی واقعی پرانی ہو چکی ہے. یہ اپیل نہیں کرتی. آپ اس وقت ایڈریس کر رہے ہیں ملک کی 60 سے 70% ینگ پاپولیشن کو, سو ان کے لیے یہ اپیلنگ نہیں ہے, ان کے لیے یہ کیچ فریز نہیں ہے کہ مجھے کیوں نکالا. اور آپ 2017 کو کتنے سال ہو گئے فواد صاحب؟ 7 8 9 سال ہو گئے نا. بالکل 7واں سال چل رہا ہے جی. تو اس 7 8 9 سال کے اندر چیزیں بہت تبدیل ہو گئی ہیں. پاکستان کی سیاست کے ڈائنامکس تبدیل ہو گئے ہیں, ریکوائرمنٹ تبدیل ہو گئی ہیں, سوشل میڈیا بہت زیادہ فلرش کر گیا ہے. تو آج کی سوشل میڈیا کی جنریشن جو کہ صرف چند سیکنڈز کا جس کا اٹینشن سپین ہے, ٹک ٹاک کی جنریشن ہے یہ, آپ ان کو یہ اس طرح سے ایڈریس نہیں کر سکتے, آپ ان کو اپیل نہیں کر سکتے. یہ طرز سیاست مسلم لیگ نون کو نقصان پہنچا رہا ہے. اور یہ بات بھی حقیقت ہے, ہم سب یہ سوال کر رہے ہیں کہ نواز شریف خاموش کیوں ہے, کیا وجہ ہے کہ وہ اتنے درپردہ رہ کے, پس منظر رہ کے, کبھی وہ نکلتے ہیں تو صرف کسی تندور پہ روٹی چیک کرنے کے لیے, جب وہ نکلتے ہیں تو پھر وہ پریس کانفرنس اس انداز میں کرتے ہیں کہ آپ پہ مزید تنقید ہونا شروع ہو. یہ پریس کانفرنس تو نہیں تھی, اسے پریس کانفرنس نہیں, اس کو ایک ریکارڈڈ سٹیٹمنٹ کہنا چاہیے. سنا ریکارڈڈ بھی کافی پہلے کا تھا, بڑا اس پہ ایڈٹ ویڈٹ کر کے میاں صاحب نے ریلیز اس کو کیا ہے. کوئی صحافی نہیں ہے, کوئی سوال نہیں ہو رہا. سو نواز شریف ابھی بھی 90 کی دہائی کی سیاست میں زندہ ہے. دنیا تبدیل ہو گئی ہے, سیاست بہت تبدیل ہو گئی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ نواز شریف صاحب اپنے آپ کو تبدیل کرنے کے لیے تیار کیوں نہیں ہے. بالکل ٹھیک. باوجود اس کے کہ ان کی صاحبزادی مریم نواز شریف وہ اپنے آپ کو ڈھالنے کی بہت بڑی حد تک کوشش کر چکی ہیں, وہ اپیل کرنے کی کوشش کرتی ہیں نوجوانوں کے ساتھ. لیکن نواز شریف کا جو اپیلنگ فیکٹر ہے ٹو دا یوتھ اینڈ ود دا یوتھ آف پاکستان, that has almost, not almost, that has certainly diminished. Number one. Number two, very quickly, جو 14 روپیز پر یونٹ, اس وقت بجلی فی یونٹ کوئی 80-85 روپے تک پہنچ چکی ہے. تو 14 روپیز فی یونٹ کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اس کو لا رہے ہیں 70 یا 65 روپے فی یونٹ پہ. تو 65 روپے یونٹ یہ غریب کو وارے کھاتا ہے, یہ متوسط طبقے کو, مڈل کلاس کو, لوور کلاس کو, لوور مڈل کلاس کو وارے کھاتا ہے. آپ کی انڈسٹری بند پڑی ہے. فیصل آباد کا حال دیکھ لیں آپ, چاہے پنجاب کا تاجر ہو چاہے کراچی کا تاجر ہو, ایکسپورٹ آپ کی ٹھپ ہو گئی ہے, امپورٹ آپ کی منیمل پہ پہنچ گئی ہے, آپ کی انڈسٹری نہیں ہے, آپ کی ملیں نہیں ہیں. فیصل آباد کی, پنجاب کی ملیں بند ہو کے رہ گئی ہیں. کسان آپ کا کس طرح سے رول رہا ہے؟ تو کیا 60-65 پہ بھی یا 70-85-80 پہ آپ کو وارے کھاتا ہے آپ کی معیشت کا؟ تو 45 ارب کا, ایک تو 45 ارب کا احسان کیا جا رہا ہے کہ جی ہم 45 بلین کٹوتی کر رہے ہیں, وہاں سے کاٹ کے ہم یہ 14 روپے یونٹ کا جو ہے ایک ریلیف دے رہے ہیں. بھائی وہ 45 بلین ہمارا پیسہ ہے, ہم ٹیکس دیتے ہیں, وہ کوئی ذاتی اپنے کٹی باکس میں سے لا کر نہیں عوام کو دے رہا, اور احسان نہیں کر رہے کہ جی ہم نے 45 ارب کٹوتیاں کی ہیں. کٹوتیاں اگر کی ہیں تو ہمارے ٹیکس کے پیسے میں سے کی ہیں, جو کہ ہم پر ہی آپ پھر احسان لاد رہے ہیں. 45 ارب تو ملک کے بڑے بڑے سیاسی شخصیات, صرف لاسٹ جملہ فواد صاحب, یہ 45 ارب یہ جو بڑے بڑے ہمارے سیاسی فیملیز ہیں نا, انڈسٹریلسٹ فیملیز ہیں, کاروباری فیملیز ہیں, 45 ارب میرا خیال ہے کہ ان کے چند ہفتوں چند مہینوں کی کمائی ہوگی. بالکل ٹھیک. تو آپ 45 ارب پنجاب کے 12 کروڑ پہ احسان کر رہے ہیں. یہ طرز سیاست مسلم لیگ نون کو نقصان پہنچا ہے. بالکل ٹھیک ہے میڈم. میر صاحب اب آپ کیا کہیں گے؟ سر آپ کے دوست ہیں, ایک اور دوست کی بات ہو رہی ہے, پہلے ایک دوست کی بات ہوئی عمران خان صاحب کی, اب دوسرے دوست کی بات ہو رہی ہے. آپ سے مل رہے ہیں, آپ سے ملے ابھی تک میاں صاحب؟ دوستوں سے مل رہے ہیں کیونکہ جامی صاحب کہہ رہے ہیں کسی سے مل نہیں رہے, تو کیا دوستوں سے وہ ملے, اور خاص طور پہ ان دوستوں سے جن کے ساتھ انہوں نے لندن میں بھی وقت گزارا ہو؟ میرا تو بہت پرانا ہے یار, اوور 50 ایئرز آئی نو ہیم بیفور پالیٹکس. تو میں تو ابھی لنڈن میں ملتا رہتا تھا ان کو. تو میں نے ان کو یہی کہا تھا, میں نے کہا یار یہ فائنل کرٹن ہے آپ کا, اور یہ جو ابھی بات غریدہ کر رہی تھی, آئی ٹوٹلی ایگری ود ہر, ان کو آگے دیکھنا ہے. میں نے کہا جی یہ پرانی اب یہ جو کمپلینٹس ہیں اس کو ختم کریں, لیٹس ہیو اے نیو ویژن فرام یو, لیٹس موو فارورڈ. میں کہا جی بار بار ہم جو کرتے ہیں اس کو چھوڑ دیں, لوگ بھی بور ہو گئے, تنگ آ گئے. میر صاحب پاکستان آ کے ملیں آپ سے. Question is, لندن میں تو وہ ملتے رہے, وہ ٹھیک ہے, لیکن پاکستان نہیں, بالکل نہیں. میری آخری ان سے ہوئی تھی جب انہوں نے مجھے ٹیکسٹ کیا تھا سعودی عربیہ سے کہ I've reached سعودی عربیہ, تو انشاءاللہ I'm coming to Pakistan. That was my last conversation. اس کے بعد میری کوئی conversation ان کے ساتھ. اس کا مطلب دوستوں سے بھی نہیں ملے میاں صاحب پاکستان آنے کے بعد؟ پتہ نہیں باقیوں کو ملے نہیں. میں تو وہ ہوں کہ ان کو جانتا ہوں, جب یہ
कुछ भी नहीं थे पॉलिटिक्स के अंदर, 0-0। तो अब पॉलिटिक्स के अंदर आके आई थिंक बंदा बिजी भी हो जाता है, लेकिन मैंने हमेशा इनको बैठ के भी कहा था, ये मरियम भी थी वहाँ, अनुषा रहमान भी, मैंने कहा देखो पुराने दोस्तों को कभी आप भूलते नहीं हो, याद रखो। और मुझे किसी का कोई पॉलिटिकल इंटरेस्ट नहीं है, ना मैंने किसी से कोई फायदा उठाया, ना मुझे कोई शौक है, कभी तक नहीं। सो द क्वेश्चन इज, क्या जो इंसान पुराने दोस्तों को भूल जाता है उसका फ्यूचर, उसका सीवी नहीं होता। हमेशा एक आदमी का सीवी होता है पुरानी दोस्ती, कि कितनी उसकी पुरानी दोस्ती है। तो अगर आप ओब्लिटरेट कर देते हैं तो यू डोंट हैव अ सीवी ऑफ एनी काइंड। बिल्कुल। बट उसके अंदर एक और आप इनको एक लीवरेज दे सकते हैं कि बंदा बिजी भी हो जाता है, बट यू टेक टाइम आउट टू मीट योर ओल्ड फ्रेंड्स। सर थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। ही डजंट डू इट। मीर साहब थैंक यू वेरी मच, आपने बड़ा वक्त निकाला। गरीदा फारूकी साहब आपका एक मरतबा फिर शुक्रिया, जामी साहब आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन प्रोग्राम इस्लाम की तरफ जाता है, याद दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।